सके बस की बात نہیں میرے سرکار کی طرح یعنی جناب احمد مختار کی طرح کوئی نبی نہیں میرے سرکار کی طرح یعنی جناب احمد مختار کی طرح شفق القمر کا معجزہ جس وقت چاند کو سرکار دو عالم نے انگلیوں کے اشارے میں دو ٹکڑا کیا شاعر کہتا ہے کہ شفق القمر کا معجزہ قربان جائیے شفق القمر کا معجزہ قربان جائیے انگلی بھی کام کر گئی تلوار کی طرح پتھر سے مدینے میں رکھ دیا ایک نور کی نقاب مدینے میں رکھ دیا اور بستی بسا کر حسن کی خالق لائے سفر بستی بسا کر حسن کی خالق لائے سفر ہر حسن کا جواب مدینے میں رکھ دیا
Yeah.
सबके बस की।